صاحب اگر ایک دن اسی دن کر دیو تشریف فرمانے جناب چوری عباس مجاہد صاحب تقریر دے خصوصی مہمان انہاں دی طرفو جناب واسطے مبارک 5000 روپے نام اور چوری ہمیں روایت مجاہد صاحب دے طرفو مبارک 5000 روپے نام اگر کسی نے اس دن کر سو مبارک 10000 روپے تک دی نام نہیں واہ گجرا ہوگا ਪਿਛਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਪਿਛਾ ਥੋੜਾ ਪਿਛੇ ਹੋ ਕੇ ਭਾਈ ਓਏ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹਨੇ ਚਾਰ ਖਾ ਕੇ ਆਇਆ ਹਾਂ